السلام علیکم دوستو، آج آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں کوئی عمل نہیں لے کر آیا۔ اس ویڈیو میں میں صرف اجازت کے بارے میں بات کرنے والا ہوں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک بات سے آگاہ کر دوں، جو لوگ پریوں کا شوق رکھتے ہیں وہ جلدی سے میرا چینل پریوں کی دنیا کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اس چینل پر صرف پریوں کو قابو کرنے کے عمل بتائے جاتے ہیں۔ بھائیوں اور بہنوں، جو لوگ پریوں کی دنیا چینل پر بتائے جانے والے عمل جو اس وقت موجود ہیں اور جو آنے والے وقت میں عمل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، جتنے بھی عمل اس چینل پر ہوں گے ان سب کی اگر آپ لوگ اجازت چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو 5000 ہدیہ ادا کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو ساری زندگی اجازت کی ضرورت نہیں، یہ اجازت بادشاہ جنات سے آپ لوگوں کو ملے گی، جس کا طریقہ کار کچھ اس طرح سے ہے۔ جو بندہ سچے دل سے نوری علم کا شوق رکھتا ہے، اس کے دل میں کسی بھی قسم کا کوئی دنیاوی لالچ نہیں اور 5 وقت کی نماز کی پابندی رکھتا ہے اور میرے بزرگوں پر اس بندے کا عقیدہ ہے، یعنی بادشاہ جنات کے اوپر، تو وہ بندہ اپنا نام، والدہ کا نام اور اپنی تصویر مجھے واٹس ایپ پر بھیجے اور ساتھ اپنا ہدیہ۔ ایک دن کا ٹائم ہوگا حاضری لگا کر بادشاہ جنات سے اجازت لینے کا۔ اس کے بعد اس بندے کو ویڈیو کال کے اوپر ایک دھاگا دام کر کے دیا جائے گا، جو بادشاہ جنات کا اجازت نامہ ہوگا وہ دھاگا بس اپنے بازو پر باندھ لیں۔ جس بندے کے پاس بزرگوں کا دیا ہوا اجازت نامہ ہوگا، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اسے کسی بھی قسم کا کوئی خطرہ نہیں، خاص کر جنات کا، کیونکہ اس دھاگے پر بادشاہ جنات کی نظر ہوتی ہے اور بہت ساری چیزوں کی بھی ڈیوٹی لگا دیتے ہیں۔ جب بھی بندہ عمل میں بیٹھے گا وہ چیزیں اس کی حفاظت کے لیے اس کے سر پر کھڑی ہوں گی۔ انشاءاللہ بس بات سارے یقین اور عقیدے کی ہے، نا اہل اور کم عقل لوگ رابطہ نہ کریں۔ ایک اور بات سے ضرور آگاہ کر دوں، یہ اجازت نامہ صرف پریوں کا شوق رکھنے والے لوگوں کے کام آئے گا، دوسرے کسی بھی عمل کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اجازت ملنے کے بعد ساری زندگی فی سبیل اللہ رہنمائی کی جائے گی، اس کے علاوہ کوئی ہدیہ یا فیس آپ لوگوں کو ادا کرنے کی ضرورت نہیں، یہ ہدیہ صرف بادشاہ جنات کی حاضری کی نیاز ہے، عقل مند لوگوں کے لیے اشارہ ہی کافی ہے۔ باتیں تو بہت ساری ہیں لیکن اس ویڈیو میں بتانا میں مناسب نہیں سمجھتا۔ جو بندہ سچے دل سے اجازت لینا چاہے وہ میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔